اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وینس ایچ ڈی کی خصوصی نشریات رونق سحر میں آپ تمام حاضرین کو خوش آمدید۔ ہمیشہ کی طرح کوشش ہوتی ہے کہ تمام مکاتب فکر کے ساتھ ساتھ پاکستان کی تمام پولیٹیکل فورسز کے رہنما، بزنس کمیونٹی کی اکابرین، معتبر شخصیات، نعت خواں، منقبت خواں، تمام ہی لوگ وقتاً فوقتاً سحر اور افطار میں ہمارے ساتھ ہوتے ہیں اور رحمتوں اور برکتوں کے اس مہینے میں اپنے افکار، اپنے نظریات ہمارے ساتھ شیئر کرتے ہیں۔ آج بھی ہمارے ساتھ اسٹوڈیو میں ایسی ہی معزز شخصیات موجود ہیں۔ میں تعارف کرواتا چلوں، سب سے پہلے ہمارے ساتھ موجود ہیں خاتون نعت خواں فریال مشتاق صاحبہ، محترمہ آپ کا شکریہ۔ ان کے ساتھ موجود ہیں تاجر رہنما شیخ حبیب صاحب، بہت شکریہ شیخ صاحب، آپ آٹو اور الیکٹرانک ایسوسی ایشن ڈیلر الائنس کے چیئرمین بھی ہیں۔ اور میرے رائٹ ہینڈ پر موجود ہیں مفتی صادق صاحب، بہت شکریہ صادق نقشبندی صاحب، آپ نے ٹائم دیا۔ ان کے ساتھ موجود ہیں شہباز مصطفی صاحب، شہباز صاحب آپ کا بھی شکریہ، آپ نے ٹائم دیا۔ جی بالکل، نشریات کا آغاز ہم نعت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کریں گے، جس کے لیے ہمارے ساتھ ایک نعت خواں موجود ہیں فریال مشتاق۔ کیسی ہیں آپ صاحبہ؟ بسم اللہ، رحمتوں کا عشرہ ہے، رحمت للعالمین کا ذکر۔ آج آپ ہمیں کون سی نعت سنائیں گے؟ جی میں آپ سناؤں گی لجپال نبی میرے۔ بسم اللہ۔ لجپال نبی میرے دردادی دوا کرنا، لجپال نبی میرے دردادی دوا کرنا، جدو وقت نزا آئے دامندی ہوا دینا، جدو وقت نزا آئے دامندی ہوا دینا، میں نعت تیری پڑھنا، میں ذکر تیرا کرنا، میں نعت تیری پڑھنا آقا، میں ذکر تیرا کرنا، اس ذکر دی برکت نال میری قبر بسا دینا، لجپال نبی میرے دردادی دوا کرنا، اور دل روندا ہے جان دینے جدو لوگی مدینے نو، دل روندا ہے جان دینے آقا جدو لوگی مدینے نو، ہن سانو وی آقا دا دربار وکھا دینا، لجپال نبی میرے دردادی دوا کرنا، اور سائم دی تمنا رویا کے مدینے وچ، سائم دی تمنا آقا رویا کے مدینے وچ، پاوے طیبہ دے کتیاں دے پیراں وچ بھی جگہ دینا، پاوے طیبہ دے کتیاں دے پیراں وچ
विच जगा देना लजपाल नबी मेरे दर्दां दी दवा देना। माशाल्लाह, बहुत खूब मोहतरमा फरियाल मुश्ताक साहिबा। आगे बढ़ाते हैं सिलसिले को। सहर और इफ्तार में कोशिश होती है कि तमाम ही दीनी मसाइल के साथ साथ रमज़ान अल मुबारक की फ़जीलत और रोज़ा हमें क्या बताता है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के क्या इरशाद मुबारक हैं, इन तमाम मामलात में। मुफ्ती साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा। इससे पहले भी कुछ अशरों में जब आप नहीं थे तो बहुत सारे उलमाओं ने रोशनी डाली कुछ मामलात पर। हमारे नौजवान जब पहली बार बच्चे हमारे रोज़ा रखते हैं तो बहुत सारे अभाम उनके माइंड में आते हैं कि कैसे ना रोज़ा मकरू ना हो गया, रोज़ा पता नहीं टूट तो नहीं गया, आँख का भी रोज़ा है, कान का भी रोज़ा है। कुछ इस पे रोशनी डालेंगे कि किन किन मेजर चीज़ों पे हमें एहतियात करनी चाहिए। और देखिए, बात तो बड़ी तफसील है कि अगर इसका जवाब मैं देना लगूं तो शायद पूरा प्रोग्राम का जवाब मैं ही दे पाऊँ। तो उसमें एक बात ये अर्ज़ करूँ कि मैं इसमें आम तौर पर ख़वातीन के लिए हुक्म है ना कि अगर शौहर अगर गुस्सा करे, अगर आप कुछ खाने में अगर मिर्ची ज़्यादा हो जाए, नमक ज़्यादा हो जाए, कोई चीज़ ज़्यादा हो जाए और वो बंदा जो सारा दिन भूखा हो, घर वाले सारे भूखे हो, सारा दिन रोज़े से गुजारे हो, और जब वो चीज़ में मिर्ची ज़्यादा और अब ऑप्शन नहीं है, जो पकाए वो सुखाना, तो उस वक्त फितरी तौर पर फिर बंदा ऑटोमेटिकली तौर पर गुस्से में आ जाता है। मगर जो ऐसे भी घर वाले होते हैं जिनमें वो ऐसा नहीं होता, जालिमाना या जाबिराना नहीं होता, वो बर्दाश्त सब्र का जो मयार है वो उसको मलहूज रखते हैं। अब यहाँ पर इसकी 4 हालतें हैं। हमारे ये कहते हैं ना चखने की इजाज़त है, तो अब चखने की इजाज़त के हवाले से यहाँ फुक़हा फरमाते हैं 4 हालत है। एक सूरत में इजाज़त है, एक सूरत में मकरूह है, एक सूरत में रोज़ा टूटेगा, और एक सूरत में रोज़ा टूटेगा और कज़ा होगी, और एक सूरत में कफ़ारा होगा। अब ये जब मैं थोड़ी तफसील बताऊंगा तो लोग कहेंगे अच्छा, हमने तो चखने तक की बात सुनी थी और यहाँ तो इसकी 4 सूरतें बता रहे हैं, तो ये थोड़ा एक अचंबा हो जाएगा। देखिए, एक तो ये है कि अगर घर वाले इस पर ज़रा वो करते हैं, इस पर शौहरी को जालिम ना बनाया जाए। यहाँ पर माशरे में होता है कि शौहर अगर जालिम हो, या है कि घर के कोई सरबराह है या वो होगा, तो फिर शरीयत ने इतनी इजाज़त दी है कि आप चख सकते हैं, बस ये इजाज़त है, ये जायज़ है। दूसरा है कि अगर घर में ऐसा प्रॉब्लम ना होता हो और फिर आप चखते हैं तो ये मकरूह है। अगर आपको घर में आपका अपना अंदाज़े इतने बेहतरीन है कि ये प्रॉब्लम होती नहीं है, आप इतने माहिर हैं, एक्सपर्ट हैं और इस वजह से ऐसे प्रॉब्लम होती नहीं है, फिर भी आप कहते हैं शरीयत ने इजाज़त दी है तो चख लूँ, तो अब उस चखने अब वो, और या फिर ये कि घर में ऐसे आपस में वो ना जालिम शौहर है, वो सबर वाला है, अगर ज़्यादा वो हो गया तो वो बाहर से कन्यारी मंगवा लेगा, वो कर सकता है ऐसा। तो उस सूरत में वो यानी कि ज़रूरत नहीं तो वो फिर चखे तो वो मकरूह है। अच्छा, अब चखने से मुराद क्या है कि अगर ये 2 रोटी हो, 3 बोटी हो और फिर वो चखे, तो यहाँ ये नहीं मुराद है। चखने से मुराद ये है कि आपने ज़बान पर टच किया, उसका जायका महसूस किया और थूक दिया, ये होना चाहिए। अब सवाल ये है कि यहाँ आपने ज़बान पर टच किया और जायका महसूस किया और आपका इरादा नहीं था और वो पेट में चला गया, ये भी है ना, ज़्यादा ज़बान सही है। अब वो टच किया, महसूस तो हुआ, अब वो जो इरादा नहीं था और चिवेट में चला गया, तो यहाँ पर फुक़हा कहते हैं कि इसकी 3 हालत होती है। एक निस्यान होता है, एक खता होती है, एक आमद होता है। निस्यान कहते हैं भूल कर तो आप जितना चाहो खा लो, हुजूर ने कहा रब ने खिलाया है, ये रब का फजल है कि ये अल्लाह का फजल है कि अल्लाह इस पर जो हमारे इख्तियार से बाहर है उस पर हमें मुकल्लफ नहीं कर रहा। मगर एक होती खता उसे कहते हैं कि टच किया और वो आपने महसूस किया और वो पेट में चला गया, इसे कहते हैं खता। इसी तरह वुजू करते हुए पानी लिया, कुल्ली करने लगे, अब वो पानी मुंह में गया, अब वो थूकने लगे, थोड़ा सा चला गया, तो इसमें ये है खता। और खता की सूरत में फुक़हा फरमाते हैं कि रोज़ा टूट जाएगा क्योंकि आपने चखने की इजाज़त थी, आपको निगलने की थोड़ी इजाज़त थी। ऐसा ही है। अब अगर चखा
اور وہ چکھنے کے بعد پیٹ میں چلا گیا, آپ کا ارادہ نہیں تھا, تو وہ روزہ ٹوٹ تو جائے گا, مگر اس کی صورت میں آپ کو صرف قضا کرنی ہوگی, کفارے کی ضرورت نہیں ہوگی, چونکہ آپ کا ارادہ نہیں تھا. مگر اس کی جگہ پر جی مسٹیکنلی ہو گیا, ہاں مسٹیکلی ہو گیا, تو وہ اسٹکلی کی وجہ سے مسٹیکلی نہیں ہونا چاہیے. اب یہاں چوتھی صورت یہ ہے کہ آپ نے جب چکھنے کے لیے لگایا اور لگا ذائقہ, اور اس ذائقے میں آپ نے کہا یار اب لگا لیا ہے تو اب اندر نگل لوں, اب ارادہ شامل ہوا, ارادہ ہو گیا. اب جب آپ کا ارادہ شامل ہوا تو پھر اس صورت میں روزہ ٹوٹا بھی, مگر ارادے اس کو عمد کہا جاتا ہے, ارادہ کہا جاتا ہے, قصد کہا جاتا ہے. اس صورت میں روزہ بھی گیا, قضا بھی ہوگی, اور ارادے کی وجہ سے نگلا تھا تو کفارہ بھی ہوگا. تو یہ بڑا ایک اہم مسئلہ ہے. تو اس لیے 4 صورتیں ہیں. عام طور پر عوام کو جب چاروں حالتیں پتہ چلیں گی تو وہ ہوگا. اور دوسری بات یہ ہے کہ ہم تو یہاں پر ہم تو یوں کرتے ہیں نا کہ وہ سحری کی, پھر ہم نے افطاری کی, مگر حضرت سہل بن عبداللہ تستری آپ کا یہ عالم تھا کہ آپ عام دنوں میں 15 دن کا آپ روزہ رکھتے تھے آپ, اور جب رمضان کا مہینہ آتا تھا تو سہل بن عبداللہ تستری کا یہ عالم تھا کہ رمضان کے مہینے میں پہلا روزہ جو آپ سحری کرتے تھے تو آخری افطاری آپ کی چاند رات کو ہوتی تھی. اور صرف یہ ہوتا تھا کہ یہ حضرت سہل بن عبداللہ تستری کہ زبان پر افطاری کے وقت میں زبان پر ذرا سا نمک ٹچ کر دیتے کہ کھول دیا روزہ, کھول دیا, بس وہ ٹچ کر دیا کہ کھول دیا. مگر اس طرح 30 دن کا آپ اس طرح رکھتے تھے. اور آپ سے کسی نے کہا کہ حضرت یہ بتائیے کہ جو دن میں ایک مرتبہ کھائے, آپ کیا فرماتے؟ آپ نے فرمایا یہ صدیقین کا طریقہ ہے, ایک مرتبہ کھانا صدیقین کا طریقہ ہے. کہا دن میں جو 2 مرتبہ کھائے, فرمایا یہ مومنین کا طریقہ ہے. کہا کہ جو دن میں 3 مرتبہ کھائے تو فرمایا اس کو لے جا کر باورچی خانے میں باندھ دو. اس کا اور کیا کام ہے, وہ تو چارہ ہی چاہیے, جانور والا کام. تو اب ہم کو یہ دیکھیں کہ ہمارا تو عام دنوں میں بھی 3 ٹائم کھانا, اور رمضان میں 5 ٹائم کھانا, سحری میں کھانا, افطاری میں کھانا, تراویح کے بعد کھانا, رات کو پھر کچھ چکنا, پھر سحری میں کھانا, تو 5 ٹائم کھانا. تو اس لیے مقصود روزہ حاصل نہیں ہوتا. مقصود روزہ تب حاصل ہوگا جب بندہ عام دنوں میں, جیسے میں نے ایک موقع پر عرض کیا کہ 16 نوالے کھائے تو رمضان میں 8 نوالے کھائے, تو اندر تقویٰ پیدا ہوگا. سبحان اللہ. آگے بڑھاتے ہیں سلسلے کو. ہمارے ساتھ تاجر رہنما بھی موجود ہیں. کوشش ہوتی ہے کہ تمام ہی موضوعات کو بھی ہم لے کر چلیں سوسائٹی میں, اور کیا کیا ہو رہا ہے, رمضان المبارک کی برکتیں کس طرح لوٹی جا رہی ہیں, کس طرح عبادتیں کی جا رہی ہیں. آپ موٹر سائیکل ڈیلر ایسوسی ایشن اور الیکٹرانک مارکیٹ کے بھی چیئرمین ہیں, اور بھی بہت ساری تاجر تنظیموں سے وابستہ ہیں. شیخ صاحب, آج ہم چاہیں گے کہ مسائل پہ کم اور آپ کی زندگی پہ زیادہ بات ہو. کب ایسا ارادہ ہوا کہ جی لوگوں کے مسائل پہ اٹھیں, تاجروں کے مسائل پہ بات کریں؟ بہت ساری ایسی شخصیات بھی ہیں جو کہ بس اپنے کام سے کام رکھتے ہیں. ٹھیک ہے جی, ہمارا کیا, ہمارے تو دنیا نے, اللہ نے سب کچھ دیا ہے جس طرح آپ کو, تو آپ نے یہ بیڑا کیوں اٹھایا اور کس سے انسپائر ہوئے یا شوق تھا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. 1986 میں کاروبار ہم پہلے سے کر ہی رہے تھے, گارمنٹس کا بزنس تھا اس دور میں. 1986 میں ہماری مارکیٹ میں الیکشن ہونے لگے, مجھے کہا گیا کہ ابھی آپ کو بھی پارٹی میں پارٹیسپیٹ کریں آپ. میں نے کہا جی میں تو اس قابل نہیں ہوں, اور نہ ہی مجھے اس کی علی بے پتہ ہے, میں کیا کروں گا. تو انہوں نے کہا جی علی بے تو ماں کے پیٹ سے کوئی بھی نہیں سیکھ کے آتا, اس دنیا میں آنے کے بعد ہی ہوتا ہے. تو وہ جو وہاں کے جو صدر تھے انہوں نے مجھے کہا نہیں آپ کھڑے ہوں. جیسے آپ کی مرضی, بھی مزید کچھ دکاندار بھی آ گئے, دوست وغیرہ جو ہے وہ حوصلہ افزائی گیدرنگ کی. انہوں نے کہا جی آپ ایسے صدارت کے لیے کھڑے ہو جائیں. چلے جی, مارکیٹ میں ایسے صدارت کے لیے اعلان ہو گیا جی بھائی شیخ صاحب جو ہے, شیخ حبیب صاحب الیکشن لڑیں گے صدارت کے لیے. تو اس وقت کنٹینیوڈ مارکیٹ ہی کے دکاندار تھے, اور 4 صدارت کے لیے 4 نام آئے, اور 2 سیٹوں پہ الیکشن ہوئے تھے, ایز اے پریزیڈنٹ اور ایز اے جنرل سیکرٹری. اور 2 نام آئے جنرل سیکرٹری کے اوپر. جنرل سیکرٹری پہ 4 نام نہیں آئے, 2 نام آئے, اور صدارت کے لیے 4 نام آئے. الیکشن شیڈول طے ہو گیا, مراحل شروع ہو گئے, انتخابی نشان لوگوں نے پوچھا بھائی کیا لیں گے. کسی نے سیاسی پارٹیوں کے نشانات لیے, کسی نے شیر لیا, کسی نے تیر لیا, کسی نے کتاب لی.
मुझसे कहा भाई आप कौन सा निशान लेंगे, तो वो इत्तेफाक से सामने सेब की गाड़ी खड़ी हुई थी, मैंने बोला जी मैं इंतखाबी निशान सेब लूँगा। अच्छा जी, सब कहने लगे यार कोई निशान, तो पहला आपका इंतखाबी निशान पहला इंतखाबी निशान, मैंने बोला एप्पल लूँगा सेब। चले जी, वो मार्केट में धूम मच गई, लोगों ने ट्रे में रख रखे सेब जो है मार्केटों के अंदर, दोस्त जैसे एक सोशल करते ना वर्किंग, एक एंजॉय जिसको कहते हैं। आपको देखकर एप्पल ने सीखा शायद। तो सेब जो है वो इंतखाबी निशान मेरा था। अल्हम्दुलिल्लाह मुझे आज भी अच्छी तरह याद है 1986 की बात कि 4 सदर मेरे साथ खड़े हुए थे, वो मेरे मुकाबले में आधे वोट भी नहीं ले सके, 3 अफराद। माशाल्लाह, पहली बार में ये अल्लाह का इतना नजर करम हुआ कि फिर उसके बाद ऐसा शौक लगा, और वो शौक ऐसा लगा कि हर उस शख्स की तकलीफ सामने वाले को अपनी तकलीफ समझ के माशाल्लाह उसको डील किया। और उस दिन से अब तक अल्लाह का एहसान है कि आज मैं मरकजी तंजीम ताजरान पाकिस्तान का सीनियर वाइस चेयरमैन हूँ, 4 सूबों की नुमाइंदगी करता हूँ, 4 सूबों के दौरे भी होते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। फिर एज ए कराची सिंध ताजिर इत्तेहाद का भी मैं चेयरमैन हूँ, इलेक्ट्रॉनिक एंड मोटरसाइकिल डीलर अलायंस का भी मैं चेयरमैन हूँ। अच्छा। और कराची की मुख्तलिफ मार्केटें, हैदराबाद की, सिंध की, नवाबशाह की, उन्हें मैं रिप्रेजेंट करता हूँ। और अभी 2 रोज़ पहले ही मैंने एहतजाज भी किया अवामी मरकज़ से लेके प्रेस क्लब तक, जो कि हमारी रैली बहुत बड़ी, अल्लाह ने बहुत बड़ी रैली बनाई कि बिजनेस कमेटी दार, आपको पता है रमज़ान मुबारक का महीना है, पिछले 1 साल से कोरोना की थोड़ी सी डिफरेंट चल रही है, कारोबार थोड़ा सा तबाही की तरफ है, लोग बेरोजगारी की तरफ जा रहे हैं। अभी जो सिंध गवर्नमेंट की जो पॉलिसी आई, तो हमने उनसे ये रिक्वेस्ट की कि जो 2 दिन की छुट्टी आप करना चाह रहे हैं इसको आप रोकें। उस हवाले से हमने एक एहतजाज भी किया है। अभी अल्लाह करे उम्मीद है सिंध गवर्नमेंट से कि इसका कोई ना कोई बदल आ जाए। अच्छा शेख साहब, घर में मतलब भाइयों में आपका नंबर कौन सा था, या घर के आप जिम्मेदार बच्चों में से थे, या शरारती और जो घर का एक फर्द लाडला होता है उनमें से थे आप? नहीं, लाडला तो हमारे घर में मुझसे छोटे भाई वो थे लाड में, मैं दूसरे नंबर, आप रिस्पॉन्सिबल थे? मैं सिस्टर वगैरह तीसरे नंबर पे हूँ, भाइयों में मैं दूसरे नंबर पे हूँ। तो कैसा रहा ये सफ़र? आज आप मुतमईन हैं कि जो माँ बाप ने जिम्मेदारियां दी, जो अजीज, जो रिश्तेदार आपको एक देखना चाहते थे जिस मकाम पर, आज आपको लगता है कि आपने वो गोल्स अचीव कर लिए, या अभी भी कुछ करना है? नहीं, मेरे रब का इतना एहसान है कि जितना शुक्र अदा करें परवरदिगार आलम का वो कम है। अल्लाह पाक ने इज़्ज़त भी दी, शोहरत भी दी, दौलत भी दी, बीवी बच्चे भी दिए, वही सब वालिदैन की दुआओं से दिए। और ऐसे में जो रिप्रेजेंट करता हूँ अपनी कम्युनिटी को, शेख अंजुमन राजपुताना, ऐसे में तकरीबन 19 साल से उसका भी GS जनरल सेक्रेटरी। अच्छा, अपनी कम्युनिटी को भी हमारी कम्युनिटी भी है, उसका भी मैं जनरल सेक्रेटरी 19 साल से, 2-3 दफ़ा इलेक्शन हुए, और अल्लाह का एहसान है कि अल्लाह ने इज़्ज़त दी। ये मेरे रब का कमाल है। और हमारे जो है मसला स्कूल चल रहे हैं, मदारिस चल रहे हैं, और वैसे भी दूसरे जो मामला होते हैं मतलब करते हैं सिस्टम को। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी कम्युनिटी 1961 में जो हमारी शेख अंजुमन राजपुताना की बुनियाद रखी गई 1961 में, और आज तक उसको हम कोई ऐसा लम्हा शेख साहब, जैसे मुझे याद है एक बार आपको इतने फूल हार में गले में डाले गए थे कि आप बिल्कुल मतलब भर गए थे, सिर्फ इतना सा आपका चेहरा नजर आ रहा था, कोई ऐसी अचीवमेंट कि यार एक जगह ये हुआ कि मतलब उस दिन मुझे लगा कि जो मैंने मेहनत की पूरी जिंदगी आज वसूल हो गई, कोई ऐसा अचीवमेंट, कोई ऐसी? देखिए अभी जिस दिन वो कहते हैं वाह वाह हो गई थी। हालिया दिनों में मैंने शक्कर का दौरा किया अभी, तो उनकी मोहब्बतों का अंदाज मैं आपको बयान नहीं कर सकता कि मेरा ख्याल है 113 या 114 तो खाली अजर के मुझे पहनाई गई, और फिर वो एक माला चलती है फूलों की चमक वाली, वो भी माशाल्लाह बेताचा डाली गई, फूलों के हार डाले गए। हर दुकानदार के हाथ में शॉपर था, उसमें पत्तियाँ थी, उन्होंने वो निछावर की कि मैं इस काबिल नहीं था। मैं रब का इतना शुक्र अदा कर रहा था कि मेरे बाज़ जगहों पे आंसू भी जो है झलक गए थे खुशी से, कि ज़ाहिर इंसान नहीं सोच सकता। तो मेरी ज़िंदगी का सबसे अहम, इसके अलावा 2-3 जगह और भी ये चीज़ें आई हैं, बहुत मसद हुए, लेकिन वो आपके लिए यादगार जी यादगार है। और जहाँ इलेक्शन कांटे के होते हैं, अभी पिछले 10 साल पहले हमारी अपनी कम्युनिटी में कुछ लोग जो अल्लाह ने हमसे ज़्यादा जिनको नवाजा हुआ वो पार्टियाँ कूद गई थी, लेकिन अल्लाह ने हमें इज्जत दी। अच्छा। तो उस वक्त खुशी के जो आंसू है ना वो छलक पड़े थे। माशाल्लाह। मैं और भी इश्यूज़ पर और शेख साहब से बहुत सारे मौज़ूआत पर भी बात करेंगे। आगे बढ़ाते हैं सिलसिले को। शहबाज मुस्तफ़ाई भी हमारे साथ मौजूद हैं। शहबाज साहब, नौजवान जो हमारे हैं हर शोबों में
اپنا لوہا منوا رہے ہیں. آپ نے تعلیم کب حاصل کی؟ اب کس اسٹیج پر ہے آپ کا یہ جو جتنا بھی دینی معاملہ ہے؟ کن مدارس میں رہے؟ استاد آپ کے کون سے تھے؟ آگے کیا آپ کے ایمز ہیں، کیا مقاصد ہیں؟ یہ کوشچن بسم اللہ الرحمن الرحیم کوشچن بالکل ایسی ریلیونٹ ہے جیسا کہ شیخ صاحب سے تھا، اور میں ریلیٹ کرنا چاہوں گا ایسے ہی اس کو. اور اس سے پہلے جب ہم پروگرام کر رہے تھے تو صادق صاحب نے کہا ایک سوسائٹی ہے کہ بہت سارے لوگ اپنی مطلب پبلکسٹی کو بڑھا چڑھا کے بتاتے ہیں، تو ہماری بھی کوشش یہ ہوتی ہے کہ ان چیزوں کو روکیں، جو ہم ہیں وہ ہم ہیں. بالکل ایگزیجریشن نہیں. جہاں تک کوالیفیکیشن کا تعلق ہے تو اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اسلامک اسٹڈیز میں مجھے ماسٹرز کرنے کی سعادت ملی، اور اس کے بعد انگلش لٹریچر اور لنگوسٹکس دونوں میں اللہ کا شکر ہے ماسٹرز کیا، جس میں ٹیچنگ انگلش ایز اے فارن لینگویج یہ کورس بھی شامل تھا، فرینچ کے بھی یہ کہہ لیں کہ 2 کورسز شامل تھے، ہم نے 2 سیمسٹرز میں پڑھے. اور جہاں تک دینی تعلیم کا تعلق ہے تو ہمارے خاندان میں یہ نہیں کہہ سکتے آپ کہ اسلامک ریلیجس وہ باقاعدہ کہ علماء کا خاندان، ایسا نہیں ہے. والد محترم ہمارے جو ہیں گورنمنٹ آفیسر ہیں ایک محکمے میں، تو ان کی خواہش تھی کہ ایک بچہ عالم بنے. بس یہ کہہ لیں کہ والد صاحب کا یہ شوق تھا اور ان کی محنت تھی اور ان کی تربیت تھی. میٹرک کرنے کے بعد درس نظامی کا میرا آغاز ہوا، اور الحمدللہ جامعہ صفا اسلامیہ سے تعلیم حاصل کرنے کا موقع ملا دینی. علامہ لیاقت حیات شرف القادری علیہ رحمہ انتقال کر گئے، وہ ہمارے اساتذہ میں ہیں، اور وہ علماء جو کہ مربی جین ہیں، علامہ رضوان احمد تکشوتی، اور بیعت کرنے کی جو سعادت حاصل ہوئی وہ علامہ رضا ذاکر مصطفی صاحب سے ہوئی. اور ایک طرف تو یہ کہہ لیں کہ ریلیجیس ایجوکیشن چل رہی تھی، دوسری طرف سیکولر ایجوکیشن اس کا سلسلہ چل رہا تھا، اس کے ساتھ ادیب عربی، عالم عربی، فاضل عربی. کمپیوٹر کی کورسز بھی اس زمانے میں اس لیے کیے کہ مفتی بننا ہے، آگے اور تعلیم دینی بالکل کہ دین کا کام بھی ہو. ایم انگلش کرنے کا مقصد تھا ہی یہ کہ یورپین ورلڈ اور امریکن ورلڈ کے جہاں پر ہمارا پیغام کم پہنچتا ہے، اللہ تعالیٰ اس کے وساطت سے وہاں تک پہنچا دے. اور جہاں تک دینی مقصد کا اور یہ اس عزت کا تعلق ہے تو ارادہ تو یہی ہے، اللہ تعالیٰ نے آسانی بھی فرمائی اس میں کہ یہ فائنینشیل سورس نہ بنے. مجھے ایز این انگلش لیکچر بھی جانا جاتا ہے، ایز این اسلامک اسٹڈیز لیکچر بھی جانا جاتا ہے، اور کرنٹلی آئی ایم ٹیچنگ ان کالج ایز ویل ایز یونیورسٹی. سو بس اللہ تعالیٰ کا فضل ہے کہ یہاں تک چلیں. یہ تو مجھے آج پتہ چلا کہ آپ اچھے ٹیچر بھی ہیں، اور انگلش اور بہت سارے جو سبجیکٹ ہیں وہ آپ بچوں کو پڑھاتے بھی ہیں. تو کوئی ایسا کوئی لمحہ ہم نے دیکھا ہے، اکثر استاد آج کی میں سوسائٹی کی بات کر رہا ہوں، اچھے برے تو ہیں، لیکن ایک لگاؤ اسٹوڈنٹ سے ہوا کرتا تھا کہ مطلب 9 کلاس کو ایسے پڑھایا جا رہا ہے جیسے یونیورسٹی کے طلباء کو پڑھایا جا رہا ہے، مطلب حق ادا کیا جا رہا ہے، ایکسٹرا آرڈینری جا کر مطلب پورا 1 گھنٹہ آپ لیکچر دے رہے ہیں. اور کچھ ایسے بھی استاد ہیں کہ بس آئے لکھا بولا بیٹا یہ لکھے آنا، یہ نشان لگا دی اور اب آپ جائیں، تو اپنی ویلیو ایڈ نہیں کی، اسٹوڈنٹ پہ چھوڑ دیا، نشان بھی اس نے، لکھنا بھی اس نے ہے، پھر کل جا کے بولنا یہ آپ نے صحیح نہیں لکھا، دوبارہ لکھیں. تو آپ کیسے تھے ایز اے ٹیچر تھے، یا یہ کہنا ابھی تو کنٹینیو؟ ہاں سچی بتانا جی بالکل. اور اس بات کی تصدیق ہمارے وہ اسٹوڈنٹس جو کہ ماشاء اللہ کیمرے کے ذریعے دیکھ رہے ہیں وہ تصدیق کریں گے. میں نے ایک اسلامک چینل بھی ہمارا یوٹیوب، اور ایک اکیڈمک چینل میں نے بنایا تھا جو کہ میں ایک انسٹیٹیوٹ میں پڑھا رہا تھا 2016 میں. تو کوئی دیکھنا چاہے ہم بلا وجہ کیوں تعریف کر رہے ہیں. ضرور لیکچرز فار انٹرمیڈیٹ اینڈ گریجویشن کے نام سے وہ چینل ہے، اور کبھی پروموشن نہیں کیا اس کا. 8000+ سبسکرائبرز اس پر ہیں. میں نے پاکستان اسٹڈیز میں ماسٹرز نہیں کیا،
मैं बीकॉम को उन दिनों पढ़ा रहा, क्योंकि आपको पता है कि एक इंस्टीट्यूट, ये मैंने यूं भी पूछा कि एक बार ऐसा हुआ कि जब हम सोसाइटी में जाते हैं तो बहुत सारे स्टूडेंट हमें कहीं ना कहीं सफ़र में मिल जाते हैं। बिल्कुल बिल्कुल। तो मैं किसी उबर की गाड़ी में जा रहा था तो एक नौजवान बच्चे गाड़ी चला रहे थे, तो जब हमने उनको कहा कि बेटा आप पढ़े लिखे लग रहे हैं, आपकी अपनी गाड़ी है, तो उन्होंने कहा जी मैं यूनिवर्सिटी का तालिब इल्म हूँ। तो जब मैंने उनको कहा कि आपने स्कूलिंग कहाँ से की, जब बात हमारा सफ़र चला तो उनको मैंने कहा कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट आपने पढ़ा है? तो ही सेज कि ये तो मुझे पता नहीं, हालांकि 9 क्लास का पाकिस्तान स्टडीज़ का चैप्टर है। बिल्कुल बिल्कुल। तो मैं बड़ा परेशान हुआ कि आज ये बच्चा इकरा यूनिवर्सिटी में पढ़ रहा है लेकिन 9 क्लास का इनको आज भूल गए, सब कुछ पता ही नहीं है। तो इस सवाल से आपसे सवाल पूछा, आगे कंटिन्यू करते हैं, मुझे ब्रेक का कहा जा रहा है, एक ब्रेक लेते हैं और ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं।